إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. درود پاک پڑھ لیں جی. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. میرے انتہائی قابل احترام بزرگو دوستو بھائیو، یہ مہینہ ذوالقعدہ کا آخری عشرہ اپنے اختتام کو ہے. آج ذوالقعدہ کی 26 تاریخ ہے. اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہرا، کہ جب سے اللہ رب العزت کی ذات نے اس نظام کائنات کو وجود بخشا ہے تب سے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں مہینوں کی تعداد 12 ہے، اور ان مہینوں میں سے 4 مہینوں کے بارے میں ارشاد فرمایا منہا 4 حرم، کہ 4 مہینے ایسے ہیں جن کو ہم نے خاص طور پر قابل احترام اور محترم بنایا ہے. یہ 4 مہینے، 3 مہینے تو بالترتیب ذوالقعدہ، اس کے بعد ذوالحج اور پھر محرم، اور چوتھا مہینہ اسلامی تاریخ کا 7 مہینہ رجب. ان 4 مہینوں کو اللہ رب العزت نے بقیہ مہینوں میں سے قابل احترام قرار دیا. ان 4 مہینوں میں سے ایک مہینہ ذوالقعدہ کا اور اس کے ساتھ متصل مہینہ ذوالحج کا، یہ 2 مہینے دوسرے 2 مہینوں سے اور زیادہ محترم اور فضیلت والے ہیں، کیونکہ ان دونوں مہینوں کو جس طرح محترم مہینوں میں شامل ہونے کا اعزاز حاصل ہے، اسی طرح ان 2 مہینوں کو حج کے مہینوں میں شامل ہونے کا اعزاز بھی حاصل ہے. کہ اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا الحج اشہر معلومات، حج کے مہینے بھی معلوم ہیں، اور وہ حج کے مہینے شوال، ذیقعد اور ذوالحج کے 10 سے 12 دن، یہ حج کے مہینے قرار پائے. تو ذیقعد اور ذوالحج ان دونوں کو جہاں قابل احترام مہینوں میں اللہ رب العزت کی طرف سے جگہ دی گئی، اسی طرح ان 2 مہینوں کو حج کے مہینوں میں بھی جگہ دے دی گئی. یہ ذیقعد کا مہینہ اسلامی تاریخ کے اعتبار سے بے شمار واقعات اپنے اندر سموئے ہوئے، اسی ماہ ذیقعد میں 4 ہجری میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ، ام المومنین حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ سے نکاح کیا. اسی ماہ ذیقعد میں 5 ہجری میں غزوہ بنو قریظہ، جو غزوہ احزاب کے بعد یہود کے خلاف ایک فیصلہ کن غزوہ تھا، وہ پیش آیا. اسی ماہ ذیقعدہ میں 6 ہجری کے اندر صلح حدیبیہ ہوئی، جس کو قرآن پاک میں فتح مبین قرار دیا گیا. اسی ماہ ذیقعدہ میں 7 ہجری کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے
اپنی زندگی کا آخری نکاح ام المومنین حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا سے کیا. اسی ماہ ذی‌قعدہ میں 8 ہجری کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مقام جعرانہ سے احرام باندھ کر عمرہ کیا ہے. اسی ماہ ذی‌قعدہ میں 8 ہجری کے اندر ہی غزوہ حنین ہوا. اسی ماہ ذی‌قعدہ میں 9 ہجری کے اندر رئیس المنافقین عبداللہ بن ابی اس کا انتقال ہوا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے بیٹے کے درخواست کرنے پر اپنا کرتا مبارک اس کو بطور کفن دیا اور آپ اس کے جنازے کے لیے بھی تشریف لے گئے. اور پھر اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں آیات اتاری وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ أَحَدٍ وَلَا تَقُمْ عَلَىٰ قَبْرِ کہ نہ ان کی نماز جنازہ پڑھائیے نہ ان کی قبروں پہ جا کے کھڑے ہوئی. اسی ماہ ذی‌قعدہ میں 16 ہجری کے اندر ام المومنین حضرت ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال ہوا. اسی ماہ ذی‌قعدہ میں 31 ہجری کو حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ جو زہد اور فقر کا ایک نمونہ تھے ان کا انتقال کا واقعہ ہوا. اسی ماہ ذی‌قعدہ میں 37 ہجری میں جا کر سادس الاسلام اسلام لانے والوں میں سے چھٹے شخص حضرت خباب بن ارت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہوا. اور اسی ماہ ذی‌قعدہ میں 57 ہجری کو حضرت عبد الرحمن بن صخر میری مراد حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اسی ذی‌قعدہ کے مہینے میں انتقال ہوا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نام تو حضرت ابو ہریرہ سے مشہور ہیں روایات احادیث کی کتب میں بار بار نبی ہریرہ تھا نبی ہریرہ تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایسا ان کو یا ابا ہریرہ فرمایا کہ پھر اپنا نام ان کا گم ہو گیا اور اسی نسبت سے مشہور ہوئے. اصل ان کا نام حضرت عبد الرحمن بن صخر. تو 57 ہجری ماہ ذی‌قعدہ میں ان کا انتقال ہوا اور 5347 احادیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس امت تک پہنچائیں. سب سے زیادہ حدیث پہنچانے والے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ. تو یہ سارے واقعات جن کا تذکرہ ہو چکا یہ سارے کے سارے ماہ ذی‌قعدہ میں پیش آئے اور یہ سارے غیر معمولی واقعات. اور یہ ماہ ذی‌قعدہ ایک ایسا مہینہ ہے ماہ ذی‌قعدہ اور ذی‌الحج دونوں ایسے مہینے ہیں کہ ان دونوں مہینوں کو تمام انبیاء اور تمام شریعتوں میں قابل احترام قرار دیا گیا. حتیٰ کہ بقیہ شریعتوں میں تو ان مہینوں میں جنگ و جدل قتال جہاد کو بھی حرام قرار دیا گیا. ذو کا معنی ہوتا ہے والا اور قعدہ کا معنی بیٹھ جانے کے ہیں اور ذوالقعدہ کا معنی بنا بیٹھ جانے والا کیونکہ اس میں لوگ جنگ سے اپنے آپ کو روک کر گھروں میں بیٹھ جاتے تھے اسی مناسبت سے اس کو ذوالقعدہ کہا گیا. تو یہ سارے انبیاء کی شریعتوں میں دونوں مہینے ذی‌قعدہ کا بھی اور ذی‌الحج کا بھی یہ دونوں قابل احترام تھے. حتیٰ کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کہ اس اعتکاف کا تذکرہ جو انہوں نے کوہ طور پر جا کر کیا وَوَاعَدْنَا مُوسَىٰ 30 لَيْلَةً وَأَتْمَمْنَاهَا بِعَشْرٍ فَتَمَّ مِيقَاتُ رَبِّهِ 40 لَيْلَةً. اس 40 دن کا اعتکاف میں پہلے 30 دن ذی‌قعدہ کے تھے اور اگلے 10 دن ذی‌الحج کے تھے اور ان کی اس اعتکاف کی تکمیل پر حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو تورات عطا کی گئی اور آپ کو نبوت عطا کی گئی. اور حضرات نے تو یہاں تک بات نقل کی کہ تمام انبیاء کی نظروں میں یہ دونوں مہینے قابل احترام ہے لہٰذا ان مہینوں کے اندر کیے جانے والے اعمال بقیہ تمام مہینوں سے ثواب کے اندر اجر کے اندر بڑے ہوں گے. اور اسی طرح خدا نہ خواستہ ان مہینوں میں کیے جانے والے اللہ کی نافرمانی کے اعمال اور گناہ عذاب کے اندر اور اللہ کی ناراضگی کے اندر وہ بقیہ مہینوں سے بڑے ہوئے ہیں. امام جساس ایک بہت بڑے مفسر گزرے ہیں انہوں نے احکام القرآن کے نام سے ایک تفسیر لکھی اس کے اندر وہ اس آیت مبارکہ کے ضمن میں کہ منہا اربعۃ الحرم فرماتے ہیں کہ ان مہینوں کی طرف اس آیت کو لا کر اس بات کی طرف اشارہ کیا گیا کہ جو شخص ان مہینوں کے اندر
اپنے آپ کو نیکی کے اندر لگائے گا، یہ نیکی میں لگانا اس کو پورے سال کی نیکیوں کے اندر معاون اور مددگار ہوگا، یہ اس کے لیے نیکیاں کرنا آسان ہوں۔ ساتھ فرمایا کہ اگر کوئی ان مہینوں میں اپنے آپ کو گناہوں سے بچائے گا تو گناہوں سے بچانا پورے سال کے اندر اس کو گناہوں سے بچانے میں معاون اور مددگار ہو۔ کچھ لوگ ان مہینوں کو خالی مہینے کہتے ہیں، یعنی دو چاندوں کے درمیان نکاح نہیں ہو سکتا، شوال کا چاند اور ذی الحج کا چاند۔ شوال کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نکاح کیا، اور میں عرض کر چکا کہ اسی ذی قعد کے مہینے میں دو امہات المومنین حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں ہیں۔ اور پھر ان مہینوں میں زمانے جاہلیت میں عمرہ کرنے کو جائز نہیں سمجھا جاتا تھا کہ عمرہ ان میں جائز نہیں ہے، لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس رسم بد کو توڑنے کے لیے چار عمرے آپ نے اپنی زندگی میں جو کیے ہیں وہ چار کے چار ذی قعدہ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت نقل کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پہلا عمرہ 5 ہجری کو جب آپ تشریف لے گئے، اور 6 ہجری میں جب آپ تشریف لے گئے اور آپ کو عمرے سے روک دیا گیا اور صلح حدیبیہ ہوئی اور آپ نے وہاں پہ حلق کروایا اور احرام کو کھول دیا، اگرچہ آپ عمرے کے لیے تشریف نہیں لے گئے لیکن اس روک دیے جانے کو بھی آپ کے عمرہ قرار دیا گیا، یہ پہلا آپ کا عمرہ ہوا، یہ ذی قعد کا مہینہ تھا۔ اور دوسرا عمرہ پھر اگلے سال ذی قعد کے مہینے میں ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عمرۃ القضاء ادا کرنے کے لیے تشریف لے گئے، وہ ذی قعد کا مہینہ تھا۔ اور تیسرا عمرہ جب آپ نے فتح مکہ کے بعد وہاں سے غزوہ حنین کے لیے تشریف لے گئے اور غزوہ طائف سے فارغ ہوئے تو مقام جعرانہ سے آپ نے جو احرام باندھ کے اعتکاف کیا ہے وہ بھی ذی قعد کے مہینے میں آپ نے عمرہ کیا۔ اور چوتھا اور آخری عمرہ وہ آپ نے ادا تو ذی الحج کے مہینے میں کیا ہے، لیکن آپ مدینہ منورہ سے اس عمرے اور حج کے لیے جہاں پہ آخری آپ کا حج آپ نے کیا، زندگی کا پہلا اور آخری حج، وہ آپ ذی قعد کے مہینے میں ہی چلے ہیں اور آ کر آپ نے حج بھی ادا کیا اور ساتھ میں عمرہ بھی، گویا اس رسم بد کو اسی مہینے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے توڑا۔ تو یہ دونوں مہینے ذی قعد اور ذی الحج ان کو بقیہ مہینوں سے، بعض حضرات نے تو اس کو رمضان سے بھی افضل قرار دیا کہ ان کے اندر کیے جانے والے اعمال رمضان سے بھی افضل، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا افضل ایام الدنیا ایام العشر، کہ دنیا میں سب سے افضل دن جو ہیں وہ ذی الحجہ کے 10 دن اللہ رب العزت نے ان کو قرار دی، اس لیے ان دونوں کو ملا کر بعض حضرات نے کہا کہ یہ رمضان سے بھی افضل۔ اور اسی مہینے کے اختتام پر عشرہ ذی الحجہ شروع ہو جاتا ہے جو ابھی انشاءاللہ 3 دنوں کے بعد ہی، زیادہ امکان یہی ہے کہ 3 دنوں کے بعد، آج 26 تاریخ ہے، غالباً 19 تاریخ کو ذی الحج کا چاند شام کو نظر آ جائے گا انشاءاللہ العزیز۔ تو جس طرح ذی قعدہ ایک غیر معمولی اہمیت کا حامل مہینہ ہے، اسی طرح جو آگے ذی الحجہ کا عشرہ شروع ہونے والا ہے وہ بھی ایک غیر معمولی اہمیت کا حامل مہینہ ہے، 10 ایام، کیونکہ ان 10 دنوں میں فرائض کی ادائیگی بھی ہے، ان 10 دنوں میں ایام حج بھی ہیں، حج کی ادائیگی بھی ہے، انہی 10 دنوں میں روزے رکھنے کا حکم دیا گیا اور انہی 10 دنوں میں قربانی کو بھی رکھا گیا، گویا 4 ایسے عمل ان 10 دنوں کے اندر اللہ رب العزت نے اکٹھے کیے جو بقیہ ایام میں نہیں ہوتے۔ اور ایک روایت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان 10 دنوں کے اندر روزہ رکھنا اس طرح ہے کہ ہر دن کا روزہ 1 سال کے روزوں کے برابر ثواب کا حامل ہے، اور ان 10 دنوں میں ہر رات کا قیام لیلۃ القدر کی رات کے قیام کے برابر ہے۔ رمضان کے مہینے میں تو لیلۃ القدر ڈھونڈنا پڑتی ہے، اللہ ہر کسی کو نصیب فرمائے، لیکن یہاں پہ فرمایا کہ ان 10 راتوں میں جو قیام کرے گا اس 10 راتوں کا قیام جو ہے وہ لیلۃ القدر کی راتوں کے اجر و ثواب کو اپنے اندر سموئے ہوئے۔ تو جب یہ 10 دن ایک خصوصی اہمیت کے حامل ہیں، اللہ نے قرآن پاک میں ان کی قسم بھی کھائی، والفجر، قسم ہے فجر کی نماز کی، وَلَيَالٍ عَشْر، اور قسم ہے 10 راتوں کی، حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ
فرماتے ہیں کہ ان دس راتوں سے مراد یہ دل ذی‌الحجہ کی دس راتیں ہیں. وشفع اور شفع کی قسم حضرت جابر فرماتے ہیں اس سے مراد قربانی کا دن ہے، قربانی کرنا ہے، قربانی کی قسم کھائی گئی. اور فرمایا والوتر، حضرت جابر فرماتے ہیں اس سے مراد یوم عرفہ کا دن مراد ہے، اس کی قسم کھائی گئی. اور سورہ کوثر کے اندر اللہ رب العزت نے حکم دیا انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر، اے پیغمبر ان دنوں میں نماز پڑھیے اور قربانی کیجیے. جب یہ خصوصیت کے ایک حامل ایام ہے تو کیوں نہ ان کو ایک شیڈول کے مطابق اور ایک اپنا ضابطہ عمل بنا کر اس کے مطابق ان دنوں کو گزارا جائے. کیوں جی، گزارنا چاہیے کہ نہیں گزارنا چاہیے؟ نمبر ایک، ہمیں کیا کام کرنا چاہیے؟ فرائض کا اہتمام. فرائض کا اہتمام تو ساری زندگی انسان کو کرنا چاہیے، لیکن اس میں اور شوق ذوق بڑھ جانا چاہیے. اللہ رب العزت کے پیارے پیغمبر ارشاد فرماتے ہیں کہ حدیث قدسی میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا اللہ کے قرب کا سب سے آسان ترین ذریعہ جو ہے وہ فرائض کو بجا لانا ہے. فرائض کو بجا لانا، اس میں فرائض نمازیں بھی ہیں اور دیگر فرائض جو انسان پر لاگو ہیں، حقوق اللہ بھی ہیں اور حقوق العباد بھی جو انسان پر فرض کیے گئے ان کو بجا لانا. تو نمبر ایک، ہم ان دس دنوں میں کیا کریں گے؟ فرض نماز کا، فرائض کا اہتمام کریں گے. کریں گے نا جی، انشاءاللہ. نمبر دو، سنت موقعہ کا اہتمام. سنت موقعہ کا اہتمام، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص دن کے اندر 12 رکعتیں اہتمام سے ادا کرے گا اللہ رب العزت جنت میں اس شخص کے لیے محل بنا دیں گے. 12 رکعتیں، فرمایا 4 ظہر سے پہلے اور 2 ظہر کے بعد. 4 ظہر سے پہلے 4 سنت موقعہ ہوتی ہیں، فرائض کے بعد 2 سنت موقعہ اور 2 مغرب کی نماز کے بعد سنت موقعہ، 2 عشاء کی نماز کے بعد سنت موقعہ اور 2 فجر کی نماز سے پہلے والی سنت موقعہ. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا جو ان 12 رکعتوں کو لازم پکڑے گا قیامت کے دن اللہ رب العزت اس کے لیے جنت میں ایک محل بنائے. سنت موقعہ کا اہتمام کریں، عام دنوں میں بھی ہونا چاہیے، ان دنوں میں بالخصوص ہو. پھر نوافل، نفلی کاموں کا اہتمام. نفلی کاموں کا اہتمام، نفلی کاموں میں بے شمار زندگی کے کام آتے ہیں، صرف نفل پڑھنا نہیں. بیمار، ایک بیمار کی بیمار پرسی کرنا بھی ایک نفلی کام ہے، بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص کسی بیمار کی بیمار پرسی کے لیے جاتا ہے اگر صبح کے وقت جاتا ہے تو شام تک 70,000 فرشتے اس کی مغفرت کی دعائیں کرتے ہیں، اور اگر شام کو جاتا ہے تو صبح تک 70,000 فرشتے اس کے لیے دعائیں کرتے ہیں. اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باتوں پر اتنا یقین تھا کہ جب دن لمبے ہوتے تو دن کے وقت لوگوں کی تیمارداری کرنے کے لیے جاتے کہ زیادہ وقت فرشتوں کی دعائیں ملیں، اور جب راتیں لمبی ہوتی تو راتوں کے وقت جا کر تیمارداری کرتے تاکہ رات لمبی ہونے کی وجہ سے زیادہ فرشتوں کی دعاؤں کو سمیٹ سکیں. صحابہ کرام کا ایسا یقین. آج یہ بیمار پرسی بھی کئی ساری باتوں کو اپنے اندر سمیٹ کے لے آئی. اب بیمار کے پاس تیمارداری کرنے والے جاتے ہیں تو بیمار بیچارہ پریشان ہو جاتا ہے کہ اتنے لوگ بار بار آ رہے ہیں، ان کا اکرام کرنا، ان کی میزبانی کرنا یہ میرے لیے بڑا مشکل ہو رہا ہے. تو وہ بستر بیماری پر پڑا ہے، بستر مرض پر، اور اوپر ان جھنجھٹوں میں پھنسا ہوا. ان تکلفات سے نکالنے کی کوشش کرنی چاہیے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب تک بیمار پرسی کرنے والا اس مقام بیمار پرسی پر رہتا ہے جہاں پہ وہ مریض بیٹھا ہے، جب تک اس کے پاس بیٹھا ہوتا ہے تب تک وہ جنت کے ٹکڑے پر موجود ہوتا ہے. لیکن اس کے ساتھ شرط یہ ہے کہ اس بیمار پرسی کے اندر اس مریض کے لیے راحت کا خیال کیا جائے. وہ ایک لطیفہ سا بنا ہوا یاد آ گیا کہ ایک بزرگ بیمار ہوئے تو بار بار ان کے پاس لوگ آئیں اور لمبا بیٹھ جائیں. تو ایک آدمی بڑی دیر سے بیٹھا تھا، اس نے کہا حضرت شیخ میں محسوس کر رہا ہوں آپ کو بڑی تکلیف ہو رہی ہے، اگر آپ کہیں میں دروازے کو کنڈی نہ لگا دوں. تو فرمایا ہاں کنڈی لگا دو لیکن باہر سے لگانا، یعنی تم بھی یہاں سے چلے جاؤ، تمہارا بیٹھنا بھی میرے تکلیف کا باعث. تو ایسی بیمار پرسی نہ ہو کہ مریض بیچارہ تکیہ اٹھا کے کھڑا ہو جائے کہ اللہ نے آپ کے بیمار کو شفا دے دی. تو نفلی کاموں کا اہتمام، ان میں نفلی نمازیں بھی ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں کہ جو بندہ میرا قرب حاصل کرنے کے لیے بار بار نفل ادا کرتا ہے تو اس کا یہ بار بار نفل ادا کرنا ایک دن اس کو میرا محبوب بنا دیتا ہے. اور ایک دوسری روایت میں فرمایا کہ
جیسے بار بار نفل ادا کرنے والے کے میں ہاتھ بن جاتا ہوں اور میں اس کی آنکھیں بن جاتا ہوں، میں اس کے کان بن جاتا ہوں، اس کی زبان بن جاتا ہوں۔ اللہ جسم سے پاک ہیں، گویا ہمیں سمجھانا چاہتے ہیں کہ جب یہ نوافل کا اہتمام کرتا ہے تو میرا اس کے ساتھ ایسا تعلق بنتا ہے کہ اس کے ہاتھ اس کام کی طرف نہیں اٹھتے جو میری نافرمانی والے ہوں، اس کی آنکھیں اس طرف نہیں جاتی، اس کے کان اس طرف نہیں جاتے، اس کی زبان سے وہ کلمات ادا نہیں ہوتے۔ تو نفلوں کا اہتمام کریں۔ اس طرح اشراق کی نماز ہے، اس کے بارے میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے بڑے فضائل بتلائے گئے کہ جو فجر کی نماز با جماعت پڑھتا ہے اور پھر سورج کے طلوع ہونے کے لیے انتظار میں بیٹھتا ہے اور اس دوران وہ ذکر کرتا ہے، چاہے وہ کسی قسم کا ذکر ہو، تلاوت کلام پاک ہو، اور پھر جب وہ سورج طلوع ہوتا ہے تو دو رکعتیں ادا کرتا ہے، تو اللہ کے لیے اس کے لیے جنت میں کئی مقامات طے کر دیے جاتے ہیں۔ تو نوافل کا اہتمام تیسری بات، اور چوتھا عمل روزوں کا اہتمام۔ یکم ذی الحج سے لے کر آٹھ ذی الحج تک ہر روزے کا ثواب ایک سال کے روزے کے ثواب کے برابر، اور نو ذی الحج کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خصوصی ارشاد فرمایا کہ اس نو ذی الحج کا روزہ اس روزے سے ایک سال گزشتہ اور ایک سال آنے والا، اس کے گناہوں کو اللہ رب العزت معاف فرما دیتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بالخصوص اس میں صحابہ کرام کو روزہ رکھنے کی تلقین فرمائی۔ پھر اسی مہینے میں ان دس دنوں میں قرآن پاک کی تلاوت کا اہتمام، اور پھر ذکر اذکار کا اہتمام، تسبیحات کا۔ قرآن پاک میں خصوصی طور پر وَيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ کہ ان معلوم دنوں میں تم اللہ کا ذکر کرو، اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ یہ جو ایام عشر ہیں، دس دن ہیں، ان دس دنوں میں اللہ کو تمہارا تسبیح کرنا، تحمید کرنا اور تکبیر کہنا اور تحلیل کہنا، یہ اللہ کی ذات کو بڑا پسند ہے۔ یعنی تحمید سے مراد سبحان اللہ، تکبیر سے مراد اللہ اکبر، اور تحلیل سے مراد لا الہ الا اللہ۔ حضرت ام ہانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عزیزہ ہیں، تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے فرمانے لگی کہ اب میں بوڑھی ہو گئی ہوں، مجھ سے زیادہ اعمال نہیں کیے جاتے، زیادہ نوافل ادا نہیں کر سکتی، مجھے کوئی ایسا عمل بتلا دیجئے جو میں کروں، کرنے میں آسان ہو اور ڈھیروں اجر اپنے اندر سموئے ہوئے ہو۔ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، سو مرتبہ سبحان اللہ پڑھا کرو۔ یہ تمہارا سو مرتبہ سبحان اللہ پڑھنا بنو اسماعیل کے سو غلاموں کو اللہ کے راستے میں آزاد کرنے کے برابر۔ پھر فرمایا، سو مرتبہ الحمدللہ پڑھا کرو۔ یہ تمہارا سو مرتبہ الحمدللہ پڑھ دینا یہ سو گھوڑوں کو بما ان کے ساز و سامان کے جہاد میں بھیج دینے کے ثواب کے برابر ہوگا۔ اور پھر فرمایا، سو مرتبہ اللہ اکبر پڑھا کرو۔ یہ تمہارا سو مرتبہ اللہ اکبر پڑھ دینا یہ سو اونٹوں کو بما ان کے ساز و سامان کے اللہ کے راستے میں خرچ کر دینے کے ثواب کے برابر ہوگا۔ اور پھر فرمایا، سو مرتبہ لا الہ الا اللہ پڑھا کرو۔ یہ سو مرتبہ لا الہ الا اللہ پڑھ لینا یہ زمین و آسمان کے خلا کو اجر و ثواب سے بھر دے گا۔ اور پھر ایک خاص عمل جو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے ان دس دنوں میں حکم دیا گیا کہ جن لوگوں نے قربانی کرنی ہو، بالخصوص وہ، اور دوسرے لوگ بھی کر سکتے ہیں، کہ وہ اپنے ناخنوں کو اور اپنے بالوں کو ان دس دنوں میں نہ کٹوائیں، جب اپنے جانور کو ذبح کر لیں تب اپنے ناخنوں کو اور اپنے بالوں کو کٹوائیں۔ یہ تشبیہ دی گئی ان حجاج کے ساتھ جو حج کرنے کے لیے گئے، کہ تم تو حج کرنے کے لیے نہیں جا سکے لیکن کچھ تشبیہات تم بھی اختیار کر لو، یہ مشابہت بھی انشاءاللہ تمہیں قیامت کے دن فائدہ دے گی۔ اور پھر آخری عمل انشاءاللہ ہم سب ادا کریں گے، قربانی کا عمل، اور یہ اپنے اجر و ثواب کو اپنے اندر سموئے ہوئے انشاءاللہ زندگی رہی تو اس پر بھی بات ہوگی۔ تو عزم اور ارادہ کریں کہ ان دس دنوں میں انشاءاللہ ہم خصوصی اہتمام کے ساتھ اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کریں گے، اپنے آپ کو گناہوں سے بچائیں گے۔ اللہ مجھے اور آپ کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ واخر دعوانا الحمدللہ۔